السلام علیکم جی، میں آیا ہوں لاسانی فلودہ شاپ، ایک بڑی شاپ میں ان کی شاپ، اب دیکھتے ہیں کہ اس کا کیسا ٹیسٹ ہے فلودے کا. اوپر تو لکھا ہوا جی لاسانی فلودہ شاپ زندہ دلان لاہور، آ رہا ہے، آ گیا جی فلودہ، بڑا ہی کافی جالی ہو گیا، بڑا سو اسی سے لے کر کہہ رہی ہے.